حضور سے محبت زیادہ کرنی ہے نا تو درود پڑھو, درود پڑھو حضور پر, حضور پر درود پڑھو اور جھوم جھوم کے پڑھو. آپ کے اور میرے آقا فرماتے ہیں کہ کل بروز قیامت تم میں سب سے زیادہ میرے قریب وہ ہوگا جس نے مجھ پر زیادہ درود پڑھا ہوگا. جو ایک درود پڑھتا ہے اس کو 10 نیکیاں ملتی ہیں, کہہ دو سبحان اللہ. جو ایک درود پڑھتا ہے اس کے 10 گناہ معاف ہوتے ہیں. جو ایک درود پڑھتا ہے اس کے درجات بلند ہوتے ہیں. اور کوئی بھی ایسا کام نہیں, اللہ تعالیٰ دیکھو نماز کا ہمیں حکم دیتا ہے لیکن وہ اس بات سے پاک ہے, وہ نماز نہیں پڑھتا. اللہ تعالیٰ کہتا ہے حج کرو لیکن وہ حج اس بات سے وہ پاک ہے. اللہ تعالیٰ زکوٰۃ کا حکم دیتا ہے لیکن وہ اس بات سے پاک ہے. لیکن ایک ایسی چیز ہے جو اللہ تعالیٰ خود بھی کرتا ہے, ہمیں بھی حکم دیتا ہے ایمان والوں کو اور فرشتوں کو حکم دیتا ہے, وہ کیا ہے؟ وہ درود ہے. وہ درود ہے. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. تو درود پڑھو جو بھی چاہتا ہے حضور سے زیادہ محبت ہو. پابندی کیا لگے گی درود و سلام پر, پابندی کیا لگے گی درود و سلام پر, کیوں ڈالتے ہو میرا عبادت کے کام پر, کیوں ڈالتے ہو میرا عبادت کے کام پر. باطل سے کہہ دو انتقام عاشقوں کا دے, باطل سے کہہ دو انتقام عاشقوں کا لے, ہم جان دیں گے اپنی محمد کے نام پر. سرکار کا نوکر ہو کوئی ہم نہیں ہو, سرکار کا نوکر ہو کوئی ہم نہیں ہو, سرکار کا نوکر ہو کوئی ہم نہیں ہو, سرکار کا نوکر ہو, سرکار کا نوکر ہو, سرکار کا نوکر ہو کوئی ہم نہیں ہو, سرکار کا نوکر ہو کوئی
صغیروں گلن میں جیے گل گلابی صغیروں گلن میں مجھو مصطفیٰ پاک پتروں لگن
مدینے جیسا ہے فخر جنت ہے فخر جنت زمین کا ٹکڑا جہاں مزار نبی بنی ہے جو جو میرے مصطفیٰ کے شہر کا دیوانہ ہے وہ اپنے آپ کو ہاتھوں کو اوپر اٹھا لے حسین مصطفیٰ جی صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ پھر کبھی تو تجھے ملا ہوتا اکا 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 تیرے ہوتے جو تیری راہ
اگر تیرے قدموں چومتا ہوتا تیرے قدموں صدقے جاؤں وار جاؤں محمد آگے میں صدقے جاؤں وار جاؤں محمد آگے میں صدقے جاؤں وار جاؤں محمد آگے میں صدقے جاؤں وار جاؤں محمد آگے صدقے جاؤ وار جاؤ محمد آ گئے میں صدقے جاؤ
صدقے جاؤں باری جاؤں بدلا گئے نور والا آمنہ بی بی کے گھر میں آیا ہے نور والا آمنہ بی بی کے گھر میں آیا ہے حق نکلے گا آج اپنے پیارے کو فرمایا ہے پوچھئے کہ کیا حسین ہے
کرم کی انتہا حسین ہے، کرم کی انتہا حسین ہے، حق حسین یا حسین، حق حسین یا حسین، حق حسین۔